بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. لٹک جانا تو آتا ہے، اٹک جانا نہیں آتا. کسی کے روب کے پیچھے دبک جانا نہیں آتا. جلالی ہوں پلا ہوں وادی احرار بکھی میں، رزم گائے حقیقت سے گسک جانا نہیں آتا. خدا توفیق دے آصف بڑھیں کے آخری دم تک، ہمیں رستے میں آنکھوں کا جبک جانا نہیں آتا. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ وعظم شانہ وعز اسمہ وجل ذکرہ کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات احمد مجتبیٰ جناب سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار غوربار میں ادی درود و سلام عرض کرنے کے بعد، سامعین و ناظرین حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. قرآن مجید برہان رشید میں اور احادیث مبارکہ میں تمام صحابہ کرام عالم رضوان کی مد و ثنا بیان کی گئی ہے اور انہیں جنت کی بشارت دی گئی ہے، اور امت مسلمہ کو ان نفوس قدسیہ کی اقتداء اور ان کا ادب و احترام کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور انہی مقدس ہستیوں کی محبت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کے بغض کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ معاذ اللہ بغض کرا دیا گیا ہے. مگر افسوس کے موجودہ صورتحال میں اور موجودہ حالات کے تناظر میں رافضیت و تفضیلیت کے جراثیم اس قدر پھیلتے جا رہے ہیں کہ جس میں بڑے بڑے بظیر اصحاب جبہ و دستار محبت اہل بیت کی آڑ میں بے دریغ صحابہ کرام عالم رضوان کی مقدس نفوس پر تبرہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اور معاذ اللہ اپنے اس کبھی عمل کو وہ محبت اہل بیت کا نام دیتے ہیں، جبکہ اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی محبت یہ دونوں آپس میں لازم ملزوم ہیں، اور ان دونوں محبتوں کا محور و مرکز سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات ہے. اور جس سینے میں یہ ساری محبتیں بیک وقت یکجا ہو سکتی ہیں وہ صرف اور صرف سنی کا سینہ ہے، کہ جس سینے میں آل بیت کی بھی محبت ہو رضی اللہ عنہم اور صحابہ کرام عالم رضوان کی بھی محبت ہو اور سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی محبت ہو، وہ صرف اور صرف سنی حنفی بریلوی کا ہی سینہ ہے، ادروائز کسی اور کا سینہ ایسا نہیں ہے، اور اس میں اتنی وسعتیں نہیں ہیں کہ جس میں یہ ساری محبتیں بیک وقت سما سکیں. کیا شان ہے پائی تیری مسلک نے اے سنی، بجز اس کے نہیں جنت و رضوان کی قیمت. ایسے ماحول میں کہ جب صلح کلیت کی ہر طرف وبا پھیلتی جا رہی ہے اور لباس خضر میں رہزن لوگوں کے سچے عقائد و نظریات کو مجروح کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اور اہل سنت کی 14 صدیوں سے روشن تاریخ کو مسخ کرتے دکھائی دے رہے ہیں معاذ اللہ، تو ایسے ماحول میں ایک مرد قلندر اٹھا کہ جس نے فکر رضا کی روشنی میں ان کی اس کھوکھلی محبت کا پردہ چاک کیا، اور اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی حقیقی محبت کو عام کیا، اور آل بیت اطہار رضی اللہ عنہم کی عزت و ناموس اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی عزت و ناموس کی حقیقی ترجمانی کی، اور یہ واضح کیا کہ آل بیت اطہار رضی اللہ عنہم ہوں یا صحابہ کرام آل رضوان کی مقدس نفوس ہوں، ان کا آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے، کتنی ان کی آپس میں الفتیں محبتیں ہیں. تو اس مرد قلندر کے اس عظیم کام پہ کئی لوگ خفا ہوئے، جو بیگانے تھے وہ تو بیگانے رہے، افسوس ہے ان پر کہ جو اپنے آپ کو رضوی بھی کہیں اپنے آپ کو سنی بھی کہیں، اور پھر وہ ماز اپنے انعت تعصب ذاتی بغض عداوت کی وجہ سے اس کی مخالفت کرتے دکھائی دے رہے ہیں. ناظرین کرام، سب سے پہلے تو یہ ایک دفعہ آپ ویڈیو کلپ دیکھیے. دنیا میں کوئی موضوع نہیں ملا، اب ایک نیا موضوع چھیڑ کر بیٹھ گئے کہ جناب ابو طالب کا ایمان ثابت ہے یا نہیں. اور نادانو، کیا ختم نبوت کا معاملہ ختم ہو گیا؟ کیا قادیانیت جو ہے اس کا فتنہ جڑ سے اکھڑ کے پھینک دیا؟ کیا ناموس رسالت پہ تم نے مکمل پیرا دے دیا؟
کیا تو پاکستان کے اندر نظام مصطفیٰ لے آئے وہ مسئلے لے کر آتے ہو جس میں اختلاف ہو؟ تمہیں انسپکٹر کس نے بنا دیا؟ تمہیں چیئرمین کس نے بنا دیا کہ تم ایمان کا فیصلہ کر بیٹھو؟ بھائی لکھا ہے کتابوں میں، کتابوں میں بہت کچھ لکھا ہے، لیکن ہر چیز بیان کرنے والی نہیں ہوتی۔ کچھ تو معاملہ حضور کی بارگاہ تک پہنچنے دو، حضور فیصلہ فرمائیں گے۔ یہ تم چار لوگ جمع کرتے ہو، اس پر تبصرے کرتے ہو، سوشل میڈیا واٹس ایپ کے اوپر یہ بات اور یہ بات چل جاتی ہے، یہ عوام کا کیا قصور ہے؟ اللہ کے بھائی عوام خدا نہ خواستہ کسی کے لیے کوئی ادنا جملہ استعمال کر دے، بے ادبی کا جملہ استعمال کر دے، اس کا ذمہ کس کے اوپر ہوگا؟ جناب ابو طالب صاحب ایمان تھے یا نہیں تھے؟ حضرت اکبر کتابوں میں جس نے لکھا ہے، جو ایمان کے قائل ہیں اور جنہوں نے نہیں لکھا ہے، یہ بات سوئی ہے، لیکن یہ بحث عوام میں کرنے والی نہیں ہے کہ آپ عوام کے اندر یہ بات کر رہے ہو۔ اللہ کے بھائی تو سراسر فتنہ ہے، یہ فتنے کو جنم دے رہا ہے۔ اللہ کے بھائی خدا کا خوف کرو ذرا، ختم نبوت کا معاملہ ہے، ناموس رسالت کا معاملہ ہے، قادیانیت کا فتنہ ہے، سارے تم نے کیا فتنے ختم کر دیے جو نئے نئے فتنے لے کر آ رہے ہو؟ ایمان ثابت ہے یا نہیں ہے؟ خدا کا خوف کرو۔ صاحب کبھی بھی ایسی بات نہیں کرتے، علماء نے بحث کی ہے، جو چیز بہت پوچھی ہے کتابوں میں وہ لکھا ہے، علماء نے تحریری طور پر بحث کر دی ہے۔ حالانکہ اگر اس کو کتابوں تک رہنے دو، اس کو عوام میں لے کر نہ ہو، تم خدا کا واسطہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کی بات کرو، حضور کی عزت کی بات کرو، حضور کی شان کی بات کرو، حضور کی زلفوں کی بات کرو۔ یہ سارے موضوع ختم ہو گئے جو جناب ابو طالب کو مسئلہ لے کر آ گئے۔ ایک مسئلہ ختم نہیں ہوتا، دوسرا مسئلہ لے کر آ جاتے ہو۔ اللہ کے اس پہ علماء کو غور کرنا چاہیے، یہ عوامی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر جس نے بھی ادنا جملہ استعمال کر دیا حضرت کار کو، اس کا تو ایمان خراب ہو گیا، اس کو تو ایمان خراب ہو گیا، وہ تو کوئی عالم تھوڑی ہے، اس نے کوئی 10 سال 8 سال تو نہیں پڑھا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے یہ کلپ دیکھا ہے، اور یہ ٹی ایل پی تحریک لبیک پاکستان کراچی کے امیر رضی حسینی نقشبندی کا ہے، اور آپ نے خود سماعت کیا کہ موصوف کیا کہہ رہے تھے کہ دنیا میں تمہیں کوئی اور ٹاپک نہیں ملا اور تم نے ایک نیا ٹاپک چھیڑ لیا ہے کہ ایمان ابی طالب ثابت ہے یا نہیں۔ تو ناظرین کرام، اس موصوف کو غلط فہمی ہوئی ہے اور یہ غلط فہمی کا شکار ہوا ہے۔ الحمدللہ حضرت قائد اہل سنت کنز العلماء بحر العلوم پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتم العالیہ کے اب تک 13,000 سے زائد موضوعات آن دی ریکارڈ موجود ہیں، آپ ان کو اٹھا لیں، ان میں سے کوئی ایک موضوع عدم ایمان ابی طالب پر دکھا دیں۔ ایک مکمل موضوع تو دور کی بات ہے، مکمل ٹاپک یا کوئی لیکچر دور کی بات ہے، کسی نجی محفل میں بھی کوئی ایسا کوئی ٹاپک دکھا دیں گے جس میں آپ ایمان ابی طالب کو زیر باس لائے ہوں، نہیں ملے گا۔ اگر اب آپ نے اس مسئلہ پہ بات کی ہے تو کوئی اس کے پیچھے ریزن ہے، کوئی وجہ ہے، کوئی سبب بنا تبھی آپ نے بات کی، اور وہ سبب کیا بنا کہ جب ہر طرف سے رفضیت و تفضیلیت کو پروموٹ کیا جا رہا ہے اور ایمان ابی طالب کو ثابت کر کے صحابہ کرام علی مردوان کی مقدس نفوس پر جب تبرہ کیا جا رہا ہے۔ اب سوچو کہ ان سے زبردستی کرنے والا مومن ہے؟ بولو کٹ کو کیڑی گلتے سمجھ دیو، ان سے ظلم کرنے والا مومن ہے؟ ان کے حقوق طرف کرنے والا مومن ہے؟ ان کو اذیت دینے والا مومن ہے؟ ان کو شہید کرنے والا مومن ہے؟ اس کو صحابی مانو گے؟ اس کو مومن مانو گے؟ اس کو مسلمان مانو گے؟ اگر اس دور میں کوئی ظالم، کوئی زندیق اور ملعون یہ نعرہ لگائے کہ بے قصور، کیسے؟ بے خطا بے قصور اگر کوئی نعرہ لگائے جس قبیلے نے نبی کے خاندان کی اینٹ سے اینٹ بجائی ہو، کیا سمجھو گے وہ کون ہے؟ ہم میں سے ہو سکتے؟ بولو، یہ تو بڑا گنگا ہونا تو تباہی کر چکا ہے، یہی آپ کا چپ رہنا تو تباہی کر چکا ہے۔ پہچانو کہ منافق کون ہے، پہچانو زندیق کون ہے، پہچانو ملعون کون ہے۔ نبی کے دشمن کو زندہ باد کہنے والا ہمارا ہو سکتا ہے؟ علی کے دشمن کو زندہ باد کہنے والا ہم میں سے ہو سکتا ہے؟ سوچنا پڑے گا،
خوارج کی پہچان کرنی ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایمان ابی طالب کے قائل نہیں ہے معاذ اللہ ان کو کافر کہا جا رہا ہے. بہت اچھا جملہ چھوڑا سیدنا ابو طالب سب کو علیہ السلام. پھر کہو پھر کہو حضرت ابو طالب علیہ السلام پہلا مسلمان پہلا صحابی اور کفیل رسول اللہ ہے. کیا ہے بولیے ذرا بولیے بولیے یاد کیجئے. اور ہمارے لیے ایمان ازمانے کے لیے ایمان کی کسوٹی ہے. سائیں تھوڑا سا آپ کی تقریر کو آگے لے جا رہا ہوں. جو ابو طالب کو علیہ السلام کہے گا وہ ہمارا ہے. کیا کہا وہ؟ پھر کہیے ذرا کہ دل میں اتر جائے جو ابو طالب کو کیا کہے. بولیے ذرا اونچی آواز سے اور کوشش کیجئے اور کوشش کیجئے. جو یہ کہے گا وہ ہمارا ہے. بولیے وہ وہ وہ. اور جو ان کے بارے میں گندی زبان ہلائے وہ ہمارا نہیں ہے. بولیے وہ ہمارا وہ ہمارا وہ ہمارا نہیں ہے. اس سے دور رہنا چاہیے. بولیے اس سے اونچی آواز سے اس سے اس سے دور رہنا چاہیے اس سے. اب میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ مومن ہیں. آپ مومن ہیں. جو علی کے باپ کو کافر کہے وہ مومن ہے. کبھی بھی نہیں بولو کبھی بھی نہیں بولو. علی کا باپ مسلمان ہے اور صحابی ہے برادران اسلام. پھر حضرت قائد علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اس پر سٹینڈ لیا اور وہ بھی محبت اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہم سیمینار میں جو آپ ایمان ابی طالب کو زیر باس لائے ہیں اس میں بھی آپ سماعت فرما سکتے ہیں. آپ نے یہ فرمایا کہ اب چند جملے ایمان ابی طالب کے لحاظ سے اور وہ بھی 5 سے 7 منٹ کے اندر اندر جو سید اعلی حضرت امام علیہ سنت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نے جو موقف اختیار کیا وہی آپ نے بیان فرمایا. چند جملے ابو طالب کے مسئلے پر بتانا چاہتا ہوں. اس پر تو ہمارے سینکڑوں مشائخ نے لکھا کہ یہ روافض نے نظریہ ایمان ابی طالب کا شروع کیا اور اگر اس میں کسی نے ایمان کی جانب اختیار کر بھی لی مگر آج تک اس نظریے پر کوئی ایک بندہ بھی اہل سنت کا ایسا نہیں کہ جس نے ایمان ابی طالب نہ ماننے والے کو کافر قرار دیا ہو. اور اب اعلانیہ جلسوں میں ایمان ابی طالب نہ ماننے والوں کو کافر قرار دیا جا رہا. تو اس پر فوراً اہل سنت کے اکابرین کو توجہ کرنی چاہیے. اب اس سے پتہ ہے لازم کیا آ رہا ہے. کوئی صرف ایک امام بخاری پر یہ کفر کا فتویٰ نہیں لگ رہا, صرف ایک امام مسلم پہ نہیں لگ رہا, ہزاروں اماموں پر یہ کفر کا فتویٰ لگ رہا ہے. اور جب ان پر کفر کا فتویٰ لگے گا تو پھر ان کی جو کتابیں ہیں روایت ہیں سب ان سے پھر اہل سنت ہاتھ دھو بیٹھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنوں سے شکوہ کیا کہ جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں سنی کہلواتے ہیں اور پھر سید اعلی حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز کے نام کا کھاتے بھی ہیں ان کی سرزنش فرماتے ہوئے فرمایا کہ تم ہوش کے ناخن لو کہ تم اپنے ہی اسلاف کو معاذ اللہ کافر کہہ رہے ہو. چونکہ حضرت قائد اہل سنت کنز النما مفتی باکردار پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم العالیہ کے پیش نظر سرکار کا وہ فرمان ہے کہ جس کو امام ابو بکر محمد حسین عجوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کتاب و شریعہ میں نقل کیا ہے
کہ سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا لعن آخر هذه الامه اولها. سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اس امت کے بعد والے لوگ پہلے والوں پر لان تان کرنا شروع کر دیں فمن کان عنده علم فلیظہرہ فان قاتم العلم یوم عزن, تو پھر اس وقت جس کو اللہ نے علم سے نوازا ہو, علم عطا کیا ہو, تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے علم کا اظہار کرے. اگر اس نے اس وقت کہ جب بعد والے لوگ پہلے والوں پر لان تان کر رہے ہوں اپنے علم کا اظہار نہ کیا, خاموشی اختیار کی, چپ کر گیا کہ اگر میں ان کے ایمان یا ان کے عقائد و نظریات کا دفاع کروں گا لوگ مجھ کو نشانہ بنائیں گے, میری قبولیت ختم ہوگی, لوگ یہ کہیں گے کہ اس کو کیا ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ خاموش ہو گیا, تو سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کاتمی ما انزل اللہ علی محمد, اس نے چپ کر کے میری نبوت کو چھپایا اور میرا قرآن چھپایا. اگر حضرت قاری علیہ سنت دامت برکاتم العالیہ بولے ہیں تو اپنی شرعی ذمہ داری سمجھ کر بولے ہیں, اللہ نے ان کو علم عطا کیا, انہوں نے اپنے اس علم کا اظہار کیا ہے. اب اگر کوئی اپنا یا بگانا اسے نالا یا خفا ہوتا ہے وہ ہوتا رہے. اب یہی موصوف جو کہہ رہے تھے کہ ان کو کوئی اور ٹاپک نہیں ملا دنیا میں, یہ بس ایمان ابی طالب کو ثابت کرنے کے لیے بیٹھ گئے ہیں, جبکہ 2019 کا اس کا اپنا آپ ٹاپک دیکھ لیں اسی کے ساتھ ہی ملتا جلتا جس میں یہ ابھی طالب کی فضائل بیان کر رہا ہے. اعلان نبوت 40 سال کے بعد ہوا اور حضور کا پہلا نکاح پاک 25 سال کی عمر میں ہوا. کس کی عمر میں؟ اب نکاح جو پڑھایا وہ حضرت جناب ابو طالب نے پڑھایا. کس نے پڑھایا؟ میری پہلی ماں ام المومنین سیدہ پاک طیبہ طاہرہ طاہرہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کریمہ کا جو پہلا نکاح پاک ہوا حضور کی عمر 25 سال اور عمر مومنین کی عمر پاک 40 برس. جناب ابو طالب نے جو خطبہ پڑھا, جو خطبہ ارشاد فرمایا, خطبہ سماعت کیجئے, جناب ابو طالب کا خطبہ, آپ نے فرمایا کہ اس خدا کا شکر ہے, لفظوں میں غور کرتے جائیے, لات منات عمر عزا بھی تھے. آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ لات کا شکر ہے, منات کا شکر ہے, عزا کا شکر ہے. میں نے کیا کہا؟ بنی ہاشم پاک تھا قبیلہ, بنی خاندان بنی ہاشم پاک تھا. حضرت کا جناب ابو طالب کا خطبہ, حضرت ابو طالب نے جو ام المومنین سیدہ پاک خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کے وقت جو خطبہ ارشاد فرمایا, آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس خدا کا شکر ہے جس نے ہمیں اولاد ابراہیم, جس نے ہمیں اولاد ابراہیم, نسل اسماعیل, شاہ کے مات اور مزر کا درخت بنایا, حرم کا باشندہ بنایا, بیت اللہ کا خادم قرار دیا. میرے بیٹے محمد بن عبداللہ کو اگر تمام جہاں کے ساتھ تولا جائے تو یہ سب پر بھاری ہوگا, اور دیکھ لینا آگے چل کر میرا یہ لخت جگر بڑی شان والا ہوگا. ابو طالب نے کیا دیکھا تھا؟ فرمایا کہ لوگوں سنو, اللہ کا شکر کہ اللہ نے ہمیں اولاد ابراہیم, نسل اسماعیل, شاہ کے مات, مزر کا درخت, حرم کا باشندہ, بیت اللہ کا خادم, اور سنو میرا یہ بیٹا محمد بن عبداللہ, فرمایا کہ اگر اس کو سارے جہاں کے ساتھ تولا جائے یہ سب پر بھاری ہوگا, اور دیکھنا میرا یہ لخت جگر, میرا یہ بیٹا, یہ محمد عربی بڑی شان والا ہوگا. بالکل صحیح فرمایا. اپنے اندر جراثیم رفضیت و تفضیلیت کے سرایت کیے ہوئے ہیں اور ان کا گائے بگا اظہار بھی کرتے ہیں. اگر کوئی دوسرا اس پر بات کرے تو اسے پھر یہ خفا بھی ہوتے ہیں. حضرت قاری علیہ السنت دامت برکاتم العالیہ نے اگر اس پر ایکشن لیا تو اس کا ریزن, اس کا سبب میں نے آپ کے سامنے رکھا. لیکن یہ موصوف اپنی ایک تقریر میں یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ہمارا ہے, ہمارے اسلاف نے بنایا ہے. ارے وزارت عظمیٰ کے حصول کے لیے تمہیں اسلاف یاد ہیں, لیکن جب انہی اسلاف پر معاذ اللہ کفر کے فتوے لگ رہے ہیں اور ان کے ایمان کو معاذ اللہ چیلنج کیا جا رہا ہے تو اب تمہیں وہ اپنے اسلاف یاد نہیں کہ ملک ہمارا ہے, ہمارے اسلاف نے بنایا ہے, ہم اس سے محبت کرتے ہیں, تو کیا یہ دین تمہیں اسلاف نے نہیں دیا؟ کیا ان کے ایمان یا ان کی عقائد و نظریات پر پہرا دینا تمہاری ذمہ داری نہیں بنتی؟ سامعین محتشم, آپ اس کا یہ کلپ سن سکتے ہیں جس میں یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان ہمارے اسلاف نے بنایا ہے لہذا ہم اس سے محبت کرتے ہیں. یہ ملک ہمارا ہے,
یہ ریاست ہماری ہے، فوج ہماری ہے، سب کچھ ہمارا ہے، خود بنانے والے بھی ہمارے اسلام۔ اے نادان انسان، یہ دین، یہ اسلام جو تم تک پہنچا ہے، اللہ تمہیں سمجھ دے، عقل سلیم دے، تو یہ بھی انہی اسلاف اور بزرگان دین کے صدقے تم تک پہنچا ہے۔ تو اب ان اسلاف کے ایمان پر، ان کے عقائد و نظریات پر پہرا دینا، یہ بھی تمہاری ذمہ داری بنتی ہے۔ پھر یہ موصوف کہہ رہا تھا کہ کیا قادیانیت کا فتنہ جڑ سے اکھیڑ دیا گیا کہ تم نے ایک نیا ٹاپک چوز کر لیا ہے اور اس پر تم بحث کرنا شروع ہو گئے ہو؟ تو جناب، قادیانیت کی جڑیں تو تم نے خود ہی مضبوط کی ہیں۔ قادیانیت کا فتنہ کیسے جڑ سے اکھیڑا جا سکتا ہے؟ تم اس کی جڑیں تو خود مضبوط کرنے والے ہو۔ کہ ہاں، ان قادیانیوں مرزیوں کو کہتے ہیں کہ تمہارا مرزا لانتی، ملعون، کذاب، دجال ہے، وہ جھوٹا ہے، جبکہ تمہارے معاذ اللہ اس امیر کو دیکھنا تو ایسے جیسا کہ معاذ اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا ہے۔ ناظرین کرام، آپ یہ خود سماعت کر لیں۔ ہم کہتے ہیں قادیانیوں کو کہ تمہارا مرزا لانتی ہے، قادیانی ہے، ملعون ہے، کذاب ہے، دجال ہے، کیونکہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ اگر کوئی ٹی ایل پی کے امیر کو نبی کہے اور کہے کہ یہ سٹیج پہ دو نبی بیٹھے ہیں، یا کوئی کہے کہ اس کو دیکھنا ایسے جیسا کہ نبی کو دیکھنا ہے، میں نے کمنی والے دن قسم ہے، مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں فرمایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں تو تھلے نہ لاؤں جنہیں جھوٹ بولا، ایسے سٹیج کو تھلے میں خدا لے نہ دے دے مجھے جھوٹ بولا۔ سرکار میں نے فرمایا ہے، اے جڑا بابا ہے نا، یہ میرا منظور نظر ہے، اینوں ملیا کر، تو اینوں ملے گا تے این جی جے مینوں ملدا ہے، تو سمجھ آئی جے؟ تو پھر تم کس منہ سے کہہ سکتے ہو کہ قادیانیت کا فتنہ ختم ہو سکتا ہے؟ اور ہم کہتے ہیں کہ جو قادیانیوں کے یار ہیں غدار ہیں، غدار ہیں، جبکہ تم خود ہی قادیانیوں کے حامی رانے سنا کے ساتھ سیون کلب میں جا کر میٹنگیں بھی کرتے ہو، اور ہم رانے سنا کے استعفے کا مطالبہ کرتے رہے اور اس پر آئین پاکستان کے مطابق بغاوت کا مقدمہ درج کر کے اس کو سزا کا ہم مطالبہ کرتے رہے، اور جناب کے امیر، ٹی ایل پی کے امیر خادم حسین رضوی سے جب سوال کیا گیا کہ رانے سنا کے بارے میں تم کیا کہو گے، تو آگے سے بجائے جواب دینے کے اس غریب صحافی کو جس نے یہ جسارت کی تھی، اس کو صحافیانہ سکھانا شروع کر دیا جاتا ہے۔ رضوی صاحب، یہ فرمائیے، جانے کا کیا مطلب ہے؟ جو بات ہے وہ کرو، جس بات وہ سب چاہ رہے ہیں، جو یہ بات ہے اس پر بات کریں آپ۔ علامہ صاحب، یہ نہیں ہے آپ کو بات کرنے کی، علی صاحب یہاں نہیں آپ نے سیکھا ہے، کوئی انسانیت بھی آپ سیکھ۔ تو یہ کیسے قادیانیت کا فتنہ ختم ہو سکتا ہے؟ قادیانیت کا فتنہ تو تب ختم ہوتا کہ جب تم خود اس پر ایکشن لیتے، جس نے تمہارے امیر کو نبی کہا تھا اس کو پکڑ کر جوتے مارتے، اور اب تک بھی کوئی وضاحتی بیان تو نہیں آیا کہ چلو اس کے منہ سے سبقت لسانی کی وجہ سے کوئی بات نکل گئی، بعد میں وہ بیان دیتا، چلو اس نے نہیں دیا تھا تو جس کے بارے میں بولا گیا وہ دے دیتا، اس نے بھی نہیں دیا۔